نا یو یو سیز د ګوتی وړو ما سر به خبرې او ټوټي پرنګ نه چاته ټوټي دواري نو شاو نو والا وګور وګور ہمارے جسم میں دو کڈنی ہوتے ہیں اور یہ ہمارے بلڈ کو صاف کرتے ہیں اور ویسٹ میٹیریل کو یوریٹر کے ذریعے یعنی بلڈ تک پہنچاتے ہیں اور پھر ہماری باڈی سے یوریٹرا کے ذریعے باہر نکالتے ہیں اس کا رائٹ کڈنی جو ہوتا ہے وہ لیفٹ کڈنی سے تھوڑا چھوٹا بھی ہوتا ہے اور سلائٹلی نیچے بھی ہوتا ہے یہ اس وجہ سے کیونکہ رائٹ پر ہمارے پاس لیور موجود ہے